सभी दोस्तों और बहनों भाइयों की खिदमत में मेरा प्यार भरा आदाब। मैं मोहम्मद खुर्शीद खां उर्दू अदब से बोल रहा हूँ। दोस्तों 9 तारीख को आपका सीटेट का पेपर हो गया और आज मैंने उसकी आंसर की तैयार की है। प्राइमरी स्कूल का सेकंड वाला, जिसने सेकंड लैंग्वेज भरी है तो वो सेकंड ज़बान जो है उर्दू की, यानी ज़बान उर्दू सेकंड जो है उसकी आंसर की जो ये सवाल हैं, इसमें 121 से 150 तक इसमें सवालात हैं। लीजिए हम इस पेपर के जवाबात आपको बताते हैं और आप इसको लाइक करें और शेयर करें ताकि दूसरे भी इस आंसर की को देख सकें। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, अज़राए करम इसको इसी वक्त ही सब्सक्राइब कर लीजिए और ये बेल वाला जो निशान बना हुआ है इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो आने वाली आपके पास फ़ौरन इशारा कर दे कि नई वीडियो आ चुकी है। तो लीजिए अब शुरू है आपके सामने ये जवाबात। पहला सवाल दिया है, मुंदरजा झैल इबारत को पढ़िए और दिए गए मुतबादिल में से मुनासिब तरीन मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। ठीक है, देखिए हमने वही जो हमने पढ़ाए हैं वो सारे सवालात इसमें आए हैं और ये पैराग्राफ दिया है। हमने बताया था कि पैराग्राफ आएगा, नसर का भी आएगा, नज़म का भी आएगा, दोनों आएंगे, नसर नज़म दोनों आएंगे। तो इसमें जिस तरह से हमने एक दिन पहले पेपर आपको बताया था उसी तरीके से ये सवाल आया है उसी पे। तो देखिए ये सब पैराग्राफ दिया हुआ आपने पढ़ लिया होगा कि सैयद फजलुल हसन नाम असद मोहानी का है। और ये देखिए इसका अब इसमें से जवाब देने हैं हमें। पहला सवाल है 121 का, ये है 3 नंबर मकतम में हासिल की तालीम। ठीक है, अब आइए 122वां है, गवर्नमेंट हाई स्कूल फतेहपुर से क्या पास किया, मैट्रिक पास किया आपने। चूँकि बीए एमए इंटर वगैरह जो है तो आपने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, उस वक्त अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी नहीं थी जब वो ओरिएंटल कॉलेज था, एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज था, तो यहाँ से उन्होंने इंटर और बीए किया। अब आइए 123वां सवाल है, वो एक कामयाब शायर और क्या थे, बेबाक सहाफ़ी थे। उर्दू मोहल्ला रिसाला आपने ही जारी किया, इसलिए सहाफ़त में उनका नाम बहुत ज़्यादा मशहूर है। सरगम सियासतदां 24वां, जी हाँ, किसे कहते हैं, मुजाहिद आज़ादी थे। आपने आज़ादी में पूरी तरह से हिस्सा लिया था, हिंदुस्तान को आज़ाद कराने में आपका बहुत बड़ा रोल रहा है। 126वां सवाल है, फजलुल हसन पैदा हुए 1975 में हुए। ठीक है, 1980 भी किसी ने लिखा है, 1981 भी लिखा है, मुख्तलिफ इसमें सनें दी गई हैं और किताबों में, लेकिन यहाँ आपके पेपर में 1975 लिखा है तो इसलिए 1975 बिल्कुल सही है। हसरत मोहानी कस्बा मोहान ज़िला उन्नाव यूपी में पैदा हुए, ये आप याद रखिएगा। अगला है, वो कलमी नाम जिसे शायर अपने शेर में इस्तेमाल करता है। कितनी बार हमने बताया है कि तखल्लुस किसे कहते हैं, कि शायर जो छोटा नाम रखता है और आखिरी शेर में अपना वो तखल्लुस ज़ाहिर करता है, जिसको हम तखल्लुस कहते हैं। ये 3 नंबर वही है कि तखल्लुस ये शायर का छोटा नाम है जो शायरी में इस्तेमाल करते हैं। मुजाहिद आज़ादी का मायने क्या है, तो देखिए ये है आज़ादी के लिए लड़ने वाला, मुजाहिद आज़ादी। 2 नंबर सही है, जो रेड निशान लगे हुए हैं वो आप बिल्कुल सही मानेंगे। अब आइए अगले सवाल पर हैं, मुंदरजा झैल नज़्म को पढ़िए और दिए गए मुतबादिल में से मुनासिब तरीन मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। 128 था 135 तक। ये देखिए ये नज़्म दी गई है, आपने इसको पढ़ी है, मैं सिर्फ जवाब ही बताऊंगा आपको, इसमें आपने पढ़ी है, ये आपका है। तो 128 में का है 3 नंबर उजाले। 132वां सवाल है, मुल्क की जमा क्या है, तो ये है ममालिक। कितनी बार हमने बताया है ममालिक है। पंख पखेरू का मायने क्या है, इसके मायने हैं परिंदे।
باغات کا واحد کیا ہے؟ تو باغ ہے نمبر 1، بالکل صحیح ہے، آپ نے صحیح لگایا نشان۔ 135 مشرق کا ضد کیا ہے؟ مشرق کا ضد یعنی اپوزٹ کیا ہے؟ ہندی میں کہتے ہیں ولوم شبد، تو اس کا ضد کیا ہے؟ مغرب ہے، 4 نمبر بالکل ٹھیک ہے۔ اب آئیے نیچے دیے گئے متبادل میں سے مناسب ترین متبادل کا انتخاب کیجیے۔ سوال نمبر 136 تا 150 تک دیے گئے ہیں۔ تو 136واں یہ ہے، پرائمری اسکول کے طلباء میں سننے بولنے کی مہارت کو اجاگر کرنے کے لیے درج ذیل میں سے مفید طریقہ کون سا ہے؟ یعنی کون سا اپنایا جائے؟ تو یہ ہمارے لحاظ سے 2 نمبر صحیح ہے، کہانی سنانا اور املا کروانا، یعنی املا درست کروانا، کہانی کے ذریعے کہانی سنائی جائے اور اس میں املا کی جو خاص الفاظ ہیں ان کی املا بھی لکھائی جائے۔ زبان میں معتبر تعلیم کا مقصد ہے، یہ ہے اوپر کے سبھی جو آپشن ہیں بالکل ٹھیک ہیں، 4 نمبر صحیح۔ اب آئیے 138واں، زبان سکھانے میں عمومی طور پر کس قسم کے سوالات ہوتے ہیں؟ عمومی کا مطلب ہے اکثر و بیشتر، یعنی عام زبان، عام طور پر۔ تو یہ عمومی کا مطلب ہے کہ عام زبان اکثر یا بیشتر، جو اکثر بیشتر زیادہ تر آتے ہیں۔ تو یہ ہے مختصر جوابات۔ بچے زبان سیکھنے کی قوت لے کر پیدا ہوتے ہیں، یہ کس کا قول ہے؟ تو جواب ہے جین بیکٹ کا یہ قول ہے۔ یہ 140واں سوال ہے، اگر کوئی ہندی زبان کی طلبہ ہے اور وہ آپ کی زبان سیکھنے آتی ہے اور آپ کی زبان سیکھتے وقت غلطی یعنی کرتی ہے، تو آپ معلم کی حیثیت سے کون سا طریقہ صحیح مانتے ہیں؟ تو ہمارے خیال سے یہ 4 نمبر ہے، اسے نئی زبان سیکھنے کے لیے کم سے کم آدھا گھنٹہ مشق کرنے کا مشورہ دینا چاہیے تاکہ وہ زبان کو اچھی طرح سیکھ سکے اور اس کو مشق بھی کر سکے۔ میرے خیال سے یہی صحیح ہے۔ مندرجہ ذیل میں سے کن مقاصد کے لیے زبان سیکھنا ضروری نہیں ہوتی؟ تو جواب ہے 4 نمبر، اندرونی آواز کو سننے اور بولنے کے لیے۔ 142واں ہے، مندرجہ ذیل میں سے کون سا مضمون سوالوں کے امتحان کے لیے فائدہ مند ہے؟ تو چوتھا ہے، طلبہ چند سوالات کے جواب تحریر کر کے اپنے سیکھنے کے وقت کو بچا لیتے ہیں۔ 143واں ہے، بچوں میں لکھنے کی صلاحیت کو بڑھانے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ اہم ہے، یعنی خوش خطی کی ضرورت ہے، خوش تحریر لکھنے کی ضرورت ہے۔ اس پہ ہی معلم یا معلمہ کو خیال رکھنا چاہیے کہ بچے جو ہیں خوش خط لکھ رہے ہیں، اگر خوش خط نہیں ہے تو اس کو بلیک بورڈ پر لکھ کر سمجھائیں۔ 144واں، زبان کی مسلسل جامع تشخیص کے لیے شروع کیا جانا چاہیے صحیح تلفظ، 4 نمبر۔ ہمہ لسانی طریقہ کار کون سا ہے؟ زبان سیکھنے میں اہمیت کا حامل ذریعہ۔ ہمہ کے معنی ہیں سارا، تمام، کل، یعنی کل طریقہ جو ہے، اور لسانی طریقہ جو ہے وہ سب سے پہلا ہے، جہاں سے یہ دکن سے جو لسانی اردو نکلی ہے وہاں سے ہی اس کو زبان سیکھنے میں اہمیت کا حامل ذریعہ بنی اردو۔ زبان ابتدائی شکل میں تھی اشاراتی زبان، 2 نمبر صحیح ہے۔ 47واں، ابتدائی سطح کی تعلیم میں کہانی اور نظم کو کس حد تک ضروری مانتے ہیں؟ 3 نمبر، نظم اور کہانی ذخیرہ الفاظ سے بھرپور ہونی چاہیے۔ قواعد سکھانے سے زبان میں کیسی مدد ملتی ہے؟ تو جواب ہے خواندگی کی مدد ملتی ہے۔ خواندگی کا مطلب ہے پڑھنا اور پڑھانا، یعنی کہ اس میں پڑھانا اور پڑھنے کی مدد ملتی ہے۔ تحریر کے اصولوں میں شامل ہیں کہانی کا مضمون، یہ ہے اس کا دوسرا آپشن بالکل صحیح ہے۔
150 زبان کو اجاگر کرنے کا اصل مقصد ہونا چاہیے طلباء کی غلطیوں کا پتہ لگانا۔ 2 نمبر یہ ہے۔ دوستو یہ ویڈیو تھا آپ کے سی ٹیٹ 2018 کا پرائمری لیول کا یہ پیپر، جس کا ہم نے آنسر آپ کو بتائے ہیں، اور اپنے آنسر ملا لیجیے گا پیپر سے۔ امید ہے کہ آپ نے بھی یہی ٹک کیے ہوں گے۔ اگر ایک آدھ کوئی غلط بھی ہوتا ہے تو اس پہ ذرا سا غور کیجیے گا۔ اس کے بعد میں آپ کو زبان فرسٹ والے کا آنسر کی بھی اپلوڈ کروں گا انشاءاللہ۔ ہو سکتا ہے کہ ابھی تھوڑی دیر بعد ہی میں اپلوڈ کر دوں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔